जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के माजी, हाल और मुस्तकबिल पे हम बात कर रहे हैं, और पीपल्स पार्टी का जो सफ़र था, जो 3 क़यादतें हमारे सामने हैं, उस पे भी हम गुफ्तगू कर रहे हैं। डॉक्टर मुबश्शिर हसन साहब से हम जानने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर साहब, आप ये बताइएगा, अभी आपने तनकीद की बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के किरदार पे भी, कि जो पार्टी का उनका सफ़र था वो उसको सही तरीके से लेकर नहीं चली, जो भुट्टो साहब का फ़लसफ़ा था। लेकिन मज़हर साहब ने एक पॉइंट उठाया कि उनकी जो जिदोजहद थी एक डिक्टेटरशिप के खिलाफ थी, और जिस तरीके से उन्होंने वो जिदोजहद की, और वो इसके बाद एग्जाइल में भी रही, सख्तियों का मुकाबला भी किया, उसके बाद उनको हुकूमत भी मिली और शहादत भी हुई। तो बीबी का जो सियासी सफर है, आप उस पर तनकीद करें, लेकिन जिस तरीके से उनका रोल था पाकिस्तान की सियासत पे, उसको थोड़ा सा आप हाईलाइट कर सकते हैं? देखिए, आप बुनियादी बात आसमां समझ लीजिए प्लीज, कि जो पाकिस्तान का सेटअप है, जो यहाँ ढांचा है, इसमें जब इतने अजीम ताकतवर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत नहीं ठहर सकी और उसको मार दिया गया, उसकी पार्टी को कुचल दिया गया, तो और कोई हुकूमत नहीं ठहर सकती। यहाँ के वज़राए आज़म पर जो सदर गुजरे हैं, इन पर इल्ज़ाम लगाना कि ये मुकाबला नहीं कर सके, ये गलत है। यहाँ पे मुकाबला दो ताकतों के दरमियान है, एक है चील और एक है चिड़िया। इनके दरमियान मुकाबला नहीं हो सकता। ये जो हमारे सदर हैं, ये वजीर आज़म हैं, ये नाम के हैं, इनके पास कोई पावर नहीं है। 6 सदर निकाले जा चुके हैं। किसके पास है पावर? फौज और सिविल अफसरों के पास है। इन्होंने 6 सदर निकाले, इन्होंने 15 प्राइम मिनिस्टर डिसमिस किए, इन्होंने 11 पार्लियामेंटें डिसमिस की, इन्होंने 4-5 चीफ जस्टिस निकाले, और ये मौजूद रहे। तो ये कहना कि फुला सदर ने ये गलती की, फुला प्राइम मिनिस्टर ने ये गलती की, ये बेइंसाफी है। ये निज़ाम को समझना है। एज फार एज बेनज़ीर पॉलिसीज इज कंसर्न, बेनज़ीर की पॉलिसियों का जहाँ तक ताल्लुक है, पहले तो ये इल्ज़ाम कि उन्होंने धोखा दिया, ये मज़हर ने किया, इस बेचारे को पता ही नहीं है बात क्या है। मिराज मोहम्मद खान, J.A. रहीम, खुर्शीद हसन मीर, इनको मजबूर किया गया छोड़ने पर। मुझे मजबूर नहीं किया गया। मैंने अगस्त 74 में जब मैं वज़ीर था, भुट्टो साहब को लिखा कि जनाब, मार्शल लॉ लग जाएगा जो आप कर रहे हैं, अपनी ताकत बनाइए। उन्होंने मेरे ख़त का जवाब नहीं दिया। जब अक्टूबर में, ये अगस्त की बात है, अक्टूबर में नई कैबिनेट बनाई, मैंने शामिल होने से इनकार कर दिया। नवंबर में उनके पास गया और कहा, सर मैं बड़ी आपसे बात करने आया हूँ, देखिए ये लोग आपको हटा देंगे। मैंने उन्हें 2 साल बताए कि आपको 2 साल में हटा देंगे। कहने लगे तुम क्या चाहते हो, मैं क्या करूं? मैंने कहा मैं चाहता हूं कि आप अपनी ताकत का बेसिस अवाम पर करें। उन्होंने मुझे जवाब दिया, जो मेरी जिंदगी का सबसे मायूस कुन फिक्रा मैंने सुना। उन्होंने जवाब दिया, डॉक्टर तुम जो चाहते हो मेरे पास वो करने की पावर नहीं है। उसके बाद तो आप कह रहे हैं कि उनके पास भी, जी नहीं थी पावर। इंटरप्ट करूंगी। अरे बाबा, ये बेबस होते हैं। पावर नहीं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो बेबस था। ये जरदारी और बेनज़ीर और नवाज शरीफ तो उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं थे। ये ठीक, आपने बड़ी एक अहम बात की। आपने कहा भुट्टो साहब जैसा लीडर भी बेबस था। मज़हर साहब, आपको लगता है तारीख अगर हम उसका जायजा लें, क्या वो भी वाकई एक बेबस लीडर थे? डॉक्टर साहब मेरी बात गलत समझे। मैंने वही कहा कि जिन रहनुमाओं की महराज मोहम्मद खान और डॉक्टर मुबश्शिर हसन बात कर रहे हैं, बेनज़ीर भुट्टो ने उनकी तरफ इशारा नहीं किया अंकल कह के। बेनज़ीर भुट्टो ने जिनकी तरफ अंकल कह के इशारा किया, उनमें गुलाम मुस्तफ़ा जतोई मरहूम थे, उनमें हफीज पीरजादा साहब थे, उनमें मुमताज अली भुट्टो थे। इन रहनुमाओं का, जिनका रोल बाकी इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर्स भी उस रोल को इंतहाई मुतनाज़ा कहते हैं, और इससे शायद महराज मोहम्मद खान भी डिसएग्री ना करें, इससे एग्री करें, और डॉक्टर साहब भी एग्री करें कि जिस सेंट्रल कमेटी को जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ये टास्क दिया गया था, उनके हवाले से बात हुई। और उसके बाद जो जतोई साहब से उनके डिफरेंसेस हुए,
وہ 86 جتوئی صاحب کا میں نے بھی انٹرویو کیا تھا اور انہوں نے اپنے طور پہ کہا میں نے بڑی کوشش کی، ہو سکتا ہے وہ صحیح ہوں، ہم اس لیے کہ ایٹ دیٹ ٹائم ہم تو طالب علم تھے، یونیورسٹی کے طالب علم، لیکن ہم یہ چیزیں دیکھ رہے تھے، یہ چیزیں پڑھ رہے تھے، اور آج بھی اگر اس پیپلز پارٹی، یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ بھٹو صاحب واقعی بے بس تھے، جو ابھی وہ ایک بڑی اہم بات انہوں نے کی کہ یہ سارا سسٹم تو ایسے ہی ہے دیکھیں یہ بات تو بنیادی ہے کہ پاکستان میں 63 سال میں جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم کو نہ کبھی پنپنے دیا، پاکستان کی ہر اس سیاسی جماعت کو تقسیم کیا گیا جس کے پاپولر بیسز رہے ہیں، چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا کسی شکل میں آج ہمیں پاکستان مسلم لیگ نظر آتی ہے یا متحدہ قومی موومنٹ اگر ہم سندھ میں دیکھیں، ہر اس جماعت کو جو گراس روٹ لیول پہ جاتی ہے اس کو تقسیم کر دیا گیا۔ معراج محمد خان صاحب آپ سے جاننے کی کوشش کروں گی، ڈاکٹر صاحب نے بڑا اہم پوائنٹ اٹھایا تھا کہ بھٹو صاحب بھی بے بس تھے اور انہوں نے کہا کہ یہ چڑیا کا کھیل ہے اور جو جمہوریت ہمارے آتی ہے، صدر ہوں یا وزیر اعظم ہوں، اصل اختیارات ان کے پاس نہیں ہوتے، اختیارات کسی اور کے پاس ہوتے ہیں۔ آپ سے میں جاننا چاہوں گی، بھٹو صاحب کے ساتھ آپ نے کافی وقت گزارا، آپ کو واقعی وہ بے بس دکھائی دیے؟ نہیں، میں انہیں بے بس تو نہیں کہوں گا، لیکن وہ اس بات کی نشاندہی کرتے تھے کہ ہمارے ملک کے جو افواج ہیں اور ان کے جو جرنیل ہیں خاص طور پر، وہ بہت طاقتور ہیں، اور یہ کہ وہ بیچ میں ہمارے معاملات میں وقتاً فوقتاً مداخلت کرتے ہیں۔ اور دوسری بات جو کہا کرتے تھے کہ ہماری جو استعمار کے ساتھ تعلقات ہیں، امریکہ کے ساتھ تعلقات ہیں، یہ بھی ہمارے راستے میں ایک آزاد معیشت کے راستے میں، ایک آزاد سیاست کے راستے میں، ایک آزاد خارجہ پالیسی کے راستے میں یہ رکاوٹ بنتے ہیں وقتاً فوقتاً، اور یہ ہمارے یہاں ڈی اسٹیبلائز کرتے رہے ہیں پولیٹیکل سچویشن کو۔ یہ جناب ذوالفقار، دیکھیے بھی ایک بات میں کہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو کو یا بے نظیر بھٹو کو یا آصف علی زرداری کو کمپیریزن نہیں کر سکتے، کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے میں پارٹی جو تھی وہ غریب کے دل میں بستی تھی، آج جو پیپل پارٹی ہے وہ ایوان صدر میں بستی ہے، اس کے غلام گردشوں میں بستی ہے، سمجھے نا بی بی۔ آج مسئلہ یہ ہے کہ پارٹی کے سارے اجلاس جو ہیں وہ ایوان صدر میں ہوتے ہیں، وہ کراچی میں نہیں ہوتے، وہ کوئٹہ میں نہیں ہوتے، وہ لاہور میں نہیں ہوتے، وہ کئی جگہ نہیں ہوتے، اور اس کا ایک سیکورٹی ریزن بنا لیا گیا ہے، اور اس بات کا انتظار کیا جا رہا ہے، یعنی پارٹی میں ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت سمجھدار اور لوگ موجود ہیں اس پارٹی کے اندر، لیکن اس بات کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ وہ برخوردار جب وہاں سے واپس آئیں گے تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہیں اس کی قیادت سپرد کر دی جائے گی۔ آپ بتائیے یہ پارٹی رہ گئی، اس کے یہ ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز رہ گئے۔ بھٹو صاحب نے اسے کبھی موروثی پارٹی نہیں بنایا تھا، میں آپ کو بالکل صاف بتانا چاہتا ہوں، لیکن اب تو یہ ٹوٹل موروثی پارٹی ہو گئی ہے۔ بھٹو صاحب بات کرتے تھے سامراج مرد آباد کی، موجودہ پارٹی جو ہے اور ان کے جو لیڈر ہیں آصف علی زرداری صاحب جو ہیں، وہ تو سامراج کے ساتھ آج جو ہیں وہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ قائم کرنے کے لیے درپے ہیں، بھاگے چلے جا رہے ہیں، پیر میں گرنے کے لیے تیار ہیں۔ قومی معیشت کو آزاد اور خود مختار اور خود انحصاری کے بنیاد لیکن معراج صاحب آج آئی ایم ایف سے جو قرضے لے کر قومی معیشت چلائی جا رہی ہے، یہ تو قومی معیشت کی بربادی ہے، غلامی کا ہمارے گلے میں ڈال دیا گیا ہے۔ معراج صاحب اگر ہم کمپیریزن کرنا کہ باپ کو بیٹی سے داماد سے کمپیریزن کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ بڑی زیادتی ہے جناب ذوالفقار علی بھٹو کے۔ معراج صاحب لیکن ہمیں اس چیز کو ضرور دیکھنا چاہیے کہ ذوالفقار علی بھٹو کا جو پیریڈ تھا وہ پیریڈ تھا جب سوشلسٹ بلاک بہت مضبوط تھا، ابھر رہا تھا سوشلسٹ بلاک۔ جب بے نظیر بھٹو نے 86 یا 87 کے بعد پولیٹکس میں صحیح معنوں میں ان کا رول نظر آتا ہے، تو اس وقت سوشلسٹ بلاک ختم ہو رہا تھا، روس ختم ہو رہا تھا، ایک سپر پاور رہ گئی تھی۔ آپ بے نظیر بھٹو اگر امریکن پارٹنرشپ، ان کے پاس چوائس کیا تھی، کن فورسز کو اکٹھا کرتی؟ انٹرنیشنلی میں بات کر رہا ہوں، یعنی جو ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے میں تھرڈ ورلڈ کنٹری جتنی مضبوط تھی، سوشلسٹ بلاک جتنا مضبوط تھا، اس کے مقابلے میں اگر بے نظیر بھٹو کا پیریڈ دیکھیں تو بڑا مختلف تھا۔ نہیں بھائی، میں یہ ذکر نہیں کر رہا ہوں آپ سے، میں جو بات کہنا چاہتا ہوں کہ بے نظیر کے پاس یہ موقع ہاتھ آیا تھا کہ اس ملک کے اندر ضیاء الحق کے زمانے میں بھٹو صاحب کے جو بھی لینڈ فارمز تھے اسے وفاقی شرعی عدالت سے کالعدم کیا تھا جنرل ضیاء الحق نے۔ بی بی کے پاس یہ موقع تھا کہ وہ کورٹ میں جاتی یا عدالت میں جاتی یا خود کسی احکام کے تحت جو ہمارے ہزاروں لاکھوں کروڑوں کسان جو ہیں وہ بانڈڈ لیبر بن گئے ہیں۔ آرٹیکل 11 آف دی کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے
बॉन्डेड लेबर को और गुलामी को, बेगार को खत्म किया जाता बेराज है। खान साहब, आपने काफी एतराजात उठाए हैं, भुट्टो साहब का कंपैरिजन कर रहे हैं बीबी। आर्टिकल 11 पर क्यों नहीं इतलाक ठीक, करते? बिल्कुल इसी पॉइंट पे हम मजीद बात करेंगे। आपने एक पॉइंट उठाया था कि भुट्टो साहब के दौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो थी अवाम के दिलों में बसती है, और आज के दौर की अगर मिसाल लें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐवान सदर में बसती है और मोरूसी सियासत की आपने जिक्र किया। इसी पॉइंट पे हम जानने की कोशिश करेंगे डॉक्टर मुबशर हसन साहब से, लेकिन एक ब्रेक के बाद।